अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अदब डायरी में खुश आमदीद। क्रिटिकल थिंकिंग पर ये दूसरी वीडियो है और जिसको लिखा है सरवहारा अंबाकर ने। और अगर आपको ये तहरीरी शक्ल में चाहिए तो आप फेसबुक के ग्रुप जुस्तजू से इसे हासिल कर सकते हैं। इस वीडियो का टाइटल है जज्बाती इस्तदलाल। तो चलें शुरू करते हैं। क्या आपने सियासत पर कभी गर्मा गर्म बहस की है? या चलें किसी भी मौजू पर किसी और से बात करने का तजर्बा तो हुआ होगा। यकीनन आप इस बात से वाकिफ़ होंगे कि दूसरा किस तरह मंतक को मरोड़ता है, अपनी मर्ज़ी के हक़ाइक़ का इंतखाब करता है या उन्हें भी तब्दील करता है, और अपनी पोजीशन के हर कीमत पर दिफा के लिए किस तरह मुतासब रवैया रखता है। अब अपना कान करीब लाएं, एक बात चुपके से बतानी है। आप भी यही करते हैं। जूलिया गेल्फ लिखती हैं, कुछ इन्फॉर्मेशन, कुछ ख़यालात हमें अपने दोस्त लगते हैं। हमारी ख्वाहिश होती है कि वो जीत जाएं, हम उनका दिफा करना चाहते हैं। दूसरी इन्फॉर्मेशन और ख़यालात हमारे दुश्मन होते हैं, हम उन्हें गोली मार देना चाहते हैं। नफ्सियात की स्टडीज़ बताती है कि कौन किस बात को किस तरीके से कबूल करता है। इसका ताल्लुक इस बारे में पहले कायम करदा ख्याल की मजबूती से है। ज़्यादातर मामलात में लोग नई इन्फॉर्मेशन मिलने पर ख़ुद को अपडेट कर लेंगे, लेकिन अगर हमें किसी चीज़ के बारे में अच्छी इन्फॉर्मेशन पहले से है तो नई मिलने वाली इन्फॉर्मेशन पर जहन तब्दील करने में रफ्तार सुस्त होगी। नई इन्फॉर्मेशन को पुरानी इन्फॉर्मेशन की रोशनी में परखा जाएगा, और ये बहुत ही मुनासिब तरीक़ाकार है। ये बैजियन अप्रोच है और यही साइंसी अप्रोच है। मसलन मेरे इस यकीन को कि सूरज निज़ाम शमसी का मरकज़ है तब्दील करने के लिए बहुत ही बावसूख, बहुत ही ठोस बुनियादों पर बहुत सी इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत है जो इस ठोस साइंसी इन्फॉर्मेशन का मुकाबला कर सके जिसकी बुनियाद पर मेरा ये यकीन है। इसके मुकाबले में अगर कोई मुझे किसी फ़नकार के बारे में कोई नई बात बता दे जो मैंने पहले नहीं सुनी तो मैं उसे बहुत जल्द कबूल कर लूँगा। यही मंतकी तरीक़ा है और हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी ऐसे ही गुजारते हैं। जहाँ ये तरीक़ा मुफीद है वहाँ पर यही हमारे ज़हनी झुकाव और तासुबात की वजह भी है, और यह तासुबात मक़ूल बात को रद्द करने के लिए भी इस्तेमाल होते हैं। और ऐसा उस वक्त नुमायाँ हो जाता है जब किसी यकीन पर हमारी जज्बाती सरमायाकारी हुई हो, कोई चीज़ हमारी पहचान और नज़रिए का एहसास देती हो, हम उसकी नज़र से दुनिया को देखते हों, उसको मुक़द्दस गाय कहा जाता है। हम सब के पास कहानियाँ हैं जिससे हम इस दुनिया को और इसमें अपनी जगह को समझते हैं। अपने ग्रोहों में इनसे अपनी मेंबरशिप बनाते हैं। ये हमारी बुनियादी ज़रूरत में से हैं। जब इन पर किसी भी तरह की ज़द पहुँचने का ख़दशा भी हो तो फिर जज्बात मंतक पर गालिब आ जाते हैं। हम अपनी जगह पर पक्के हो जाते हैं। ये जज्बाती इस्तदलाल की वजह है, और ये वजह है कि आपसे मुख्तलिफ़ नज़रियात रखने वाले हमेशा ही इतने नामाकूल होते हैं। अपने ख़याल का हर कीमत पर दिफा, मंतक को तहस नहस करना, ऐसे हक़ाइक़ का रद्द जो अच्छे न लगें, ऐसे हक़ाइक़ की तख्लीक जिनकी ज़रूरत पड़े, सिर्फ़ उन हक़ाइक़ का इंतखाब जो अच्छे लगें। ये वो तरीक़ा है जिसमें इंसान बहुत महारत रखता है। ऐसा किया क्यों जाता है? इसकी वजह लियोन फेस्टिंगर ने 1957 में पेश की। ये नफ्सियाती खलिश की वजह से है जिसकी वजह इन्फॉर्मेशन का तज़ाद है। अगर एक चीज़ पर मेरा यकीन है और मिलने वाली नई इन्फॉर्मेशन उसके मुतज़ाद मिली है तो दो में से एक चीज़ दुरुस्त नहीं, या तो मेरा यकीन या फिर नई इन्फॉर्मेशन। मुतज़ाद चीज़ों को बैक वक्त संभालना हर एक के लिए आसान नहीं। अगर ये तज़ाद एक या दूसरी तरफ हल ना हो तो फिर हमें किसी एक को रद्द करना पड़ेगा, और अगर ये यकीन मजबूत हो तो फिर इसको बदलने का मतलब एक बड़े चेन रिएक्शन को शुरू करना होगा। मिसाल के तौर पर
مجھے کسی کی دیانتداری پر پورا بھروسہ ہے اور مجھے انفارمیشن ملتی ہے کہ اس نے فراڈ کیا ہے۔ دونوں باتیں بیک وقت درست نہیں ہو سکتی۔ اگر یہ نئی انفارمیشن درست ہے تو مجھے یقین بدلنا پڑے گا، لیکن اگر اس کے ساتھ جذباتی وابستگی ہوئی تو پھر یقین بدلنے کا مطلب بہت کچھ بدلنا ہو سکتا ہے۔ دوسری طرف ضروری نہیں کہ یہ انفارمیشن درست ہو، لیکن میری پوری خواہش ہوگی کہ یہ غلط نکلے۔ اس انفارمیشن کو پرکھتے وقت اس میں کمزوریاں تلاش کرنے میں میں کتنا وقت لگاؤں گا، اس کا تعلق اس سے ہے کہ جذباتی وابستگی کتنی مضبوط ہے۔ جذباتی لحاظ سے آسان ہے کہ میں نئی انفارمیشن کو دیکھتے ہی رد کر دوں، ذرائع کو چیلنج کروں، اس فراڈ کی توجیہ کروں یا پھر اس خبر کو سازش قرار دوں۔ ایسی باقاعدہ تحریکیں، تنظیمیں، گروپس ہیں جو جذباتی استدلال پیکج کر کے پیش کرتے ہیں۔ گلوبل وارمنگ ہو، خواتین کے حقوق، ویکسین ہو یا حتیٰ کہ زمین کی گولائی، اس پر پہلے سے پیکج شدہ استدلال مل جائیں گے۔ جس میں زمین گرم نہیں ہو رہی ہوگی، خواتین کے لیے ہر طرف چین ہوگا، ویکسین سے آبادی کنٹرول ہوتی ہوگی اور زمین بیچاری بھی سیدھی سادی ہوگی۔ واضح حقائق تک رد کرنے والے گروہ ہمیں خود کو سمجھنے کے لیے بھی ایک ذریعہ فراہم کرتے ہیں۔ جذباتی استدلال کو فائدہ اس سے ہوتا ہے کہ زیادہ تر انفارمیشن سبجیکٹیو ہوتی ہے۔ کوئی اسٹڈی پرفیکٹ نہیں ہوتی، کوئی ذریعہ ایسا نہیں جس کی تردید نہ کی جا سکے۔ لوگ غلطیاں کرتے ہیں، کئی الگ ذرائع سے ملنے والی انفارمیشن مختلف ہو سکتی ہے۔ فیکٹ سے نتیجہ نکالنے کے کئی طریقے ہو سکتے ہیں، خواہ فیکٹ کے بارے میں کوئی جھگڑا نہ ہو۔ اگر کوئی امیر ہے تو آپ نتیجہ نکال سکتے ہیں کہ وہ ہوشیار اور کامیاب ہے، یا یہ نتیجہ نکال سکتے ہیں کہ وہ لالچی اور کرپٹ ہے۔ کوئی شخص بہادر ہے یا بے وقوف، کوئی ہٹ دھرم ہے یا مستقل مزاج، مضبوط لیڈر ہے یا جابر۔ ایک ہی فیکٹ سے نتیجہ الگ نکال لینا مشکل نہیں۔ سیاست میں ہونے والے جھگڑے کیوں گرما گرم ہوتے ہیں؟ کیونکہ بہت سی آراء مقدس گائے والی کیٹیگری میں آتی ہے۔ لوگ سیاسی قبیلے سے اپنی شناخت رکھتے ہیں اور یقین کرنا چاہتے ہیں کہ ان کا قبیلہ نیک ہے اور سمارٹ ہے، جبکہ دوسرے قبیلے میں جھوٹے، مکار اور احمق ہیں۔ ظاہر ہے کہ یہ آن اور آف کے سوئچ نہیں، ایک اسپیکٹرم پر ہوتا ہے۔ کچھ لوگ جذبات میں زیادہ شدت رکھتے ہیں۔ آپ اپنے سیاسی خیالات میں صرف تھوڑا سا جھکاؤ رکھ سکتے ہیں یا یقین کی شدت ہو سکتی ہے۔ یہ جھکاؤ خود ہماری رائے بنانے کے کام بھی آتے ہیں۔ ایک سیاسی معاملے پر آپ کیا رائے قائم کرتے ہیں، اس کا بہت تعلق اس سے ہے کہ اس پر آپ کی پسندیدہ پارٹی یا لیڈر نے کیا رائے بنائی ہے۔ اپنے گروہ کے خیالات سے اپنے خیالات کا ہم آہنگ ہونا ہمیں سکون کا احساس دیتا ہے۔ ذہن خیالات کی ایکوریسی میں بہت دلچسپی نہیں رکھتا۔ کیا ہم اپنے نظریاتی یقین اور جذبات کو الگ رکھ سکتے ہیں؟ اسٹڈیز بتاتی ہے کہ کہنا آسان ہے، کرنا نہیں۔ لیکن اگر آپ کوشش کریں کہ اس نئی انفارمیشن کو جو خیالات سے ہم آہنگ ہو، زیادہ تنقیدی نگاہ سے دیکھ سکیں، اور اس نئی انفارمیشن کو جو خیالات سے ٹکراتی ہو تھوڑا سا شک کا فائدہ دے سکیں، تو دنیا کو سمجھنے کی صلاحیت بہت بڑھ سکتی ہے۔ اس کے لیے شعوری پریکٹس کی اور چوکنا رہنے کی ضرورت ہے، پھر وقت کے ساتھ یہ آسان ہوتا جاتا ہے۔ یہاں پر اپنے آپ کو یاد کروانے کے لیے ایک اور بہت ہی اہم نقطہ ہے۔ وہ لوگ جو ہم سے اختلاف رکھتے ہیں وہ بھی ہماری طرح کے انسان ہوتے ہیں، کوئی افریت نہیں۔ ان کا جو بھی یقین ہے اس کی اپنی وجوہات ہیں۔ جتنا آپ اپنے آپ کو درست سمجھ رہے ہیں اتنا ہی وہ بھی۔ وہ ہم سے اس لیے غیر متفق نہیں کہ ہم نیک ہیں اور وہ بد۔ ان کی اس دنیا کے بارے میں کہانی فرق ہے، اور نہیں، اس کا یہ مطلب بالکل نہیں ہے کہ ہر قسم کا نقطہ نظر برابر وزن رکھتا ہے۔ صرف یہ کہ اس کی کوشش کرنی چاہیے کہ منطق
اور شواہد کو ملحوظ خاطر رکھا جائے، نہ کہ اپنی اخلاقی برتری کے گمان کو۔ تو دوستو اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو پلیز لائک، کومنٹ اور شیئر کریں۔ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز وہ بھی کر دیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔